اللهم صل على محمد وآل محمد. سورة فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صلوات بھیجئے محمد وآل محمد پر. آپ سے درخواست کروں گا جن مرحومین کے نام لیے گئے ان کے لیے، اپنے تمام مرحومین اور تمام شہداء ملت، خاص طور پہ کل وہ مجلس عزا میں جو شہید کیے گئے کراچی میں، سب کو شامل کر کے ایک سورہ فاتحہ پڑھ کر بخش دیجئے گا. بسم اللہ. ایک گزارش ہے تھوڑی سی کہ ابھی ابتدا ہی میں آپ سے کہہ دوں تو اچھا ہے، تھوڑا تھوڑا سا آگے تشریف لے آئیں گے تاکہ بعد میں آنے والوں کو آپ سے پھلان کر نہیں آنا پڑے گا، تھوڑا تھوڑا سا آگے تشریف لے. بلند آواز سے ایک صلوات بھیجتے ہوئے آگے بڑھائیے. جزاک اللہ، جزاک اللہ. دیکھیے، جب میں کہتا ہوں آگے بڑھیں تو بزرگ میرے مخاطب نہیں ہوتے، ان کو ظاہر زحمت ہوتی ہے. جوانوں سے میں کہہ رہا ہوتا ہوں، بزرگ جہاں بیٹھے بیٹھے کوئی مسئلہ نہیں، کوئی حرج نہیں. میں جانتا ہوں ظاہر ہے کہ ایک ضعیفی ہوتی ہے، اس میں ان کو پرابلم ہوتی ہے بار بار اٹھ کے آگے. جہاں بیٹھے ہیں اطمینان سے بیٹھے، وہ میرے مخاطب نہیں ہوتے، میں یہ جسارت کر بھی نہیں سکتا. میں ایسے جوانوں سے کہہ رہا ہوتا ہوں، جب میں کہہ رہا ہوتا ہوں کہ جوانوں کو پیش قدمی کرنی چاہیے، جوانوں کو آگے ہونا چاہیے، پیچھے نہیں ہونا چاہیے ایسے کاموں میں. ٹھیک ہے، تمام مومنین کی صحت و سلامتی کے لیے، حفظ و سلامتی کے لیے بلند آواز سے ایک صلوات بھیجیے محمد علی محمد پر. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. پھر وہی سورہ عنکبوت کی دوسری آیت چل رہی ہے. پہلی آیت تو حروف مقطعات ہے نا، الف لام میم، یہ ہے دوسری آیت ہے، یہ اسی پہ بات ہو رہی ہے ہماری. کیا لوگوں نے گمان کر لیا ایسے چھوڑ دیا جائے گا خالی یہ کہنے پر کہ وہ ایمان لیا؟ ایسے تو نہیں چھوڑا جائے گا، یہ تو سنت الہی نہیں ہے. انبیاء کے ساتھ، رسولوں کے ساتھ، پیغمبروں کے ساتھ، اوصیاء کے ساتھ، اولیاء کے ساتھ، مومنین کے ساتھ، مسلمین کے ساتھ سنت ہی نہیں. اللہ کی سنت یہ ہے کہ آزمائش میں ضرور ڈالے گا، امتحان میں ضرور ڈالے گا. امتحان کے بغیر آپ کو دنیا میں کچھ نہیں ملتا. سارا سال پڑھتے رہیے اور بہترین سبق پڑھیے، امتحان نہیں دیں گے اگلی کلاس ملے گی؟ نہیں ملے گی نا بھائی، کیسے جائیں گے اگلی کلاس میں؟ امتحان تو وہی سنت الہی ہے نا. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، یہی وہ فطرت ہے جس پہ خلق کیا گیا ہے. آپ نے خود ہی انسان نے خود لاشعوری طور پہ وہ سارے کام کیے ہوئے جو قیامت کے دن انہیں، پھر بھی نہیں مانتا. جانتا ہے نا کہ میں پڑھوں گا نہیں تو امتحان میں کامیاب کیسے ہو جاؤں گا. سفارش چلے گی، ہاں آپ کے یہاں سب کچھ ہو سکتا ہے، آپ کے تو نہ بھی پڑھے جب بھی ماشاءاللہ ڈگریاں مل جائیں گی، وہ اس کی بات نہیں کر رہا. میں قانون کلی کی بات کر رہا ہوں. قانون کلی جو ہے وہ یہ ہے کہ سارا سال پڑھے، امتحان نہ دے، مدرسہ ہو، اسکول ہو، کالج ہو، بغیر امتحان کے کیسے آگے جائے گا بھائی؟ اجالی ڈگری بھی لے کے جائے گی الگ بات، کے بعد میں پکڑا جائے پھنس جائے گا بعد میں، وہ الگ بات ہے. کہ جناب مدرسوں کی بھی آج کل ڈگریاں، جو اس الیکشن میں پتہ چلا کہ فروخت ہوئی، کہ وہ ایم اے کی ڈگری کہاں سے لاؤں، انہیں مدرسے میں فیس بھر دیا. وہ مدرسے والا دیکھ رہا ہے، جج بھی حیرانگی سے دیکھ رہا ہے کہ یہ کون سا مولوی آ گیا بھائی، جس میں کوئی مولویت کے آثار ہی نہیں ہیں. مولویت کی آسانی نے کہا نہیں جی، فلاں مدرسے سے میں نے یہ فلاں فلاں ڈگری کی ہوئی ہے. وہ ایک سوال پوچھ لے جائے تو اس کے بعد جواب دو. آپ کیا تو ماشاءاللہ آپ جانتے ہیں کہ آزاد ملک ہے، جو چاہو کرو، جیسے چاہو کرو، کچھ نہیں ہے، جیسے مرضی آپ جیئیں، جو کرے. تو یہاں سب کچھ، لیکن میں قانون کی بات کر رہا ہوں. فطرت تو یہی ہے نا بھائی، اصول تو یہی ہے کہ امتحان دے گا تو اگلی کلاس میں جائے گا نا بھائی. تو پروردگار عالم بھی تو یہ قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے، تو پھر اعتراض کیوں ہے بھائی؟
کہ میں امتحان لوں گا ایک بار تھوڑی فرمایا، بار بار جو ایمان لانے کا دعویٰ کرے گا امتحان لوں گا۔ یہ تو ہے خلاصہ موضوع کا جو ہم موضوع لے کر چل رہے ہیں۔ کل جہاں بات چھوڑی تھی ہمارے بھائی نے، ایک بیٹھے بیٹھے ابھی ہم آ رہے تھے تو سوال کر دیا، اب وہ بھی دماغ میں میرا الجھ گیا۔ مجلس سے پہلے نہ کیا کریں، برائے مہربانی لکھ کے دے دیا کریں مجلس کے بعد۔ ہوتا ہے کہ میں ایک مضمون بنا کے آتا ہوں، سب ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ اگر میں نے کچھ کہا تھا 24 محرم کو مجلس، تو مجھے لکھ کے یاد دلا دیا کرو، بھائی انسان ہوں، لکھ کے۔ اب وہ میں، اب مجھے گڑبڑ ہو گئی کہ اب وہ بھی جواب دینا، یہ بھی۔ خیر کوشش کرتے ہیں، دیکھتے ہیں بات کہاں تک جاتی۔ کل ہم نے چار چیزیں ایک ترتیب سے لے کر چل رہے ہیں نا۔ مجھے یاد ہے 24 محرم کو میں نے ربی ادخلنی مدخلا صدقی والی آیت پڑھی تھی، اور یہ بتایا تھا کہ کہا تھا کہ کبھی موقع ملا، کیونکہ میں اس پر تفصیل سے اسی جگہ پوری مجلس پڑھ چکا ہوں، اگر آپ کو یاد ہے، جناب موسیٰ اور جناب ہارون کے حوالے سے پڑھ چکا ہوں نا۔ اگر میں تکرار کر دوں گا تو لوگ کیا کہیں گے، میٹر ختم ہو گیا مولانا کے پاس، اب یہ ریپیٹ کر رہے ہیں، اب یہ کیا کر رہے ہیں، مسئلے کو ریپیٹ کر رہے ہیں۔ میں پڑھ چکا ہوں، وہ تو میں نے کہا تھا کہ ابھی موقع ملا، جب میرا موضوع ہوگا تو بیان کروں گا، لیکن بہرحال کوشش کریں گے۔ ابھی کان میں ایک بات پڑ گئی، وہ میرا دماغ ایسا ہے، دل و دماغ حساس ہے، سینسیٹیو ہے، جو چیز پھانس ہٹ جائے وہ ہٹ جاتی، جس کو میری مجلس تھوڑا سا۔ یہ تو بیچارے میرے بھائی بہت اچھے مومن نیک انسان ہیں، خدا نہ کرے ایسا نہ سمجھے گا، انہیں تو ظاہر ہے کہ ایک سوال کیا ہے، لیکن کراچی والے میرا مزاج جانتے، جسے مجلس میں گڑبڑ کرانی ہوتی ہے، جیسے ممبر میں بیٹھتا ہوں ایک سوال مجھے ٹھونک دیتا ہے، اس کو پتہ ہے گئی مجلس اب، اس لیے میں ڈرتا ہوں۔ دو آدمی بٹھا کے رکھتا ہوں، وہ پرچہ لے لینا، کل جواب دے دیں گے، پڑھ کے ابھی میری مجلس ڈسٹرب نہ کرانا، ٹھیک ہے۔ کل میں نے چار باتیں آپ کی خدمت میں رکھی تھی، عذاب یاد ہے نا، تنبیہ، سزا، آزمائش، ٹھیک ہے نا۔ اب ہم ایک ترتیب سے لے کے چل رہے ہیں نا، عذاب، تنبیہ، سزا، آزمائش، ان کو کیسے پہچانا جائے، ٹھیک ہے نا، معیار کیا ہے، مجھے کیا معلوم یہ آزمائش ہو رہی ہے کہ سزا مل رہی ہے، ہو کیا رہا ہے، پتہ کیسے چلے گا کہ عذاب آ رہا ہے یا اللہ کی طرف سے جزا دی جا رہی ہے، کیا ہو رہا ہے، کیسے پتہ چلے گا عذاب آ رہا ہے یا اللہ نے مشکلات میں ڈالا ہے مجھے، یہ معیار ہونا چاہیے نا۔ تو ہم نے عذاب کے بارے میں کل بات کی آپ سے، اگرچہ کہ وہ عشرے کا موضوع ہے، لیکن ہم نے ایک معیار تو آپ کو دے دیا نا، کہ یاد رکھیے عذاب میں کبھی مومن شامل ہو ہی نہیں سکتا، عذاب میں مومن نہیں ہو سکتا۔ مومن کو اللہ عذاب جب دیتا ہے نا قوموں پہ، تو مومنین کو نکال دیتا ہے۔ میں نے مثالیں دی تھی نا، ایسے میں درجنوں مثالیں دیتا چلا جاؤں گا، جیسے جناب نوح کو نکالا نا، جو ان پر ایمان لائے تھے ان کو نکالا نا، کہ جو ایمان مومنین نے، سوار کیجئے ان سب کو، لے جائیے کیونکہ اب عذاب لا رہا ہوں، کیونکہ مومن عذاب کا مستحق نہیں ہے نا، مومن عذاب کا مستحق نہیں، اللہ سے نکالا جائے گا۔ جناب صالح کو 7 یا 13 جو آدمی تھے، ان کو لے کے نکل جائیے۔ جناب لوط کو راتوں رات فرشتے آئیے اپنے، وہ سوائے وہ خیانت کار بیوی کے جس نے خیانت کی ہے، انبیاء میں بڑی بڑی خیانت کار بیویاں گزری، جناب لوط کی، جناب نوح کی، اور بھی بہت ساروں کے نام ہیں۔ انبیاء ماسلف کی بات کر رہا ہوں، کہیں اور آپ کے دماغ نہ چلے جائیں، میرے لیے مشکل کھڑی ہو جاتی ہے۔ تو جناب ہوا کہ لوط کی زوجہ نے بھی خیانت کی، کہا اس کو چھوڑ دے، یہ ان پر ہے، وہ مخبری کرتی تھی گھر سے، بتاتی تھی جب مہمان آئے، قوم کو بتا دیا مہمان آئے میں آ جاؤ، پکڑ لو ان کو، عجیب قوم تھی وہ، عجیب لوگ تھے وہ، کیا بتاؤں۔ کبھی اگر پڑھنا پڑا تفصیل سے تو پڑھوں گا، جناب لوط کے بارے میں آپ سے سرسری طور پہ جانتے ہیں، آپ کو نہیں معلوم، یعنی نامعلوم سے مراد یہ کہ پڑھے لکھے جن لوگوں نے قصص انبیاء پڑھے، ان کی بات نہیں کر رہا، عام آدمی جوانوں کی بات کر رہا ہوں، کہ ان کو نہیں معلوم کہ کیا تفصیل ہے، کیوں عذاب آیا اس قوم کے اوپر، قوم لوط کے اوپر کیوں عذاب آیا، لیکن وہاں پر بھی کیا ہوا کہ وہ لوط نکل جائیے ان کو لے کے، اور پیچھے پلٹ کر مت دیکھیے گا عذاب آ رہا ہے۔ جس نے پیچھے پلٹ کر دیکھا گیا، اور اسی ایک ہی عورت نے دیکھا تھا پیچھے پلٹ کر، اور وہ بھی عذاب کا شکار ہو گئی۔ ان کے ساتھ جو مومن تھے 8 یا 10، اس سے زیادہ نہیں، لیکن اللہ نے نکال دیا نا کہ نکل جائیے، مومن پر عذاب کیسا، عذاب ہاں ان پر، اس عابد پر عذاب آ جائے گا، ان عبادت گزاروں پہ ضرور عذاب آئے گا، وہ شامل ہوں گے عذاب میں کہ جن کے سامنے برائیاں ہوتی رہیں، دیکھتے رہے اور خاموش رہے، جیسے ہوا نا جناب عیسیٰ علیہ السلام اپنے حواریوں کے ساتھ گزر رہے تھے، ایک جگہ سے گزر رہے تھے، قوم پہ عذاب آیا ہوا تھا، دیکھا سب مکان تباہ برباد، سب ریت کے دیر بنے ہوئے، مردہ پڑے ہوئے لوگ، پوچھا ہواریوں نے کہ جناب عیسیٰ سے، کہ رسول اللہ یہ کیا مسئلہ ہے، کہ اس قوم پہ عذاب آیا، کیوں آیا عذاب، ایک کو اٹھایا، مردے کو زندہ کرتے تھے نا، مردے کو زندہ کر دیتے تھے، شرک نہیں ہو گیا معاذ اللہ، آپ لوگ یوں ہی خام خام شور مچایا کرتے، بھلا مردے کو کون زندہ کر سکتا ہے، مردے کو زندہ کرنا تو اللہ کا کام ہے،
جناب عیسیٰ کو رد کر دیتے ہیں علی کی دشمنی میں، علی کی دشمنی میں جناب عیسیٰ کو رد کر دیتے ہیں. خدا کے بندوں، مردوں کو زندہ کرتے تھے کہ نہیں کرتے تھے جناب عیسیٰ؟ قرآن مجید میں نا بیزن اللہ قم بیزن اللہ، کھڑا ہو جا، لیکن ساتھ میں لفظ ایک شرط لگا دیتے نا کہ اللہ کی اجازت سے، یعنی اللہ نے یہ قوت دی نا، اللہ نے طاقت دی نا، اب جسے بھی دے دی، جسے بھی دے دی. یہ کہاں لکھا ہے کہ یہ معجزہ صرف عیسیٰ کو دیا اور کسی کو نہیں دیا؟ کرے تو بتا دو کہیں، نہیں دیا نا. تو وہ عیسیٰ ہے یا فخر عیسیٰ ہے؟ جیسے وہ مریم یا فخر مریم؟ جناب مریم سیدہ نساء عالمین اپنے زمانے کی، اور دختر رسول اولین و آخرین کی، سارے عالمین کی جو گزر گئے جو آنے والے ان سب کی سردار. اس لیے علی وہ ہیں جو فخر عیسیٰ، جن پہ انبیاء بھی فخر کریں اس کا نام ہے علی. دلیلیں دیتے جائیں گے یا دلیلیں دیتے جائیں گے، مگر دلیلوں کے ساتھ ساتھ کبھی بھی اس راستے سے نہیں ہٹوں گا جو پل صراط ہے نا. یہی تو پل صراط ہے، یہ میرے مولا کی ہستی. ذرا سا ادھر ادھر ہوئے گئے کام سے، بھیا ادھر سے ادھر ہوئے، پٹڑی سے ہٹے ہو گئے، بس اتنا رکھو جتنا اللہ نے بنایا ہے. اور جانتے ہو نا کہ جتنا اللہ نے بنایا ہے اتنا بھی پوری انسانیت کی سمجھ سے قاصر ہے علی، اتنا بھی میری تمہاری سمجھ میں آنے والا نہیں ہے جتنا اللہ نے بنایا. اسی لیے کہ اسے دیکھ لو پھر تمہیں اندازہ ہو جائے گا کہ جس خالق نے بنایا ہے وہ کیا ہوگا. اس کو دیکھ لو، علی کو دیکھ لو، اگر تمہاری سمجھ میں آ جائے تو بات کرنا. اور جس کی سمجھ میں، جس نے یہ دعویٰ کیا نا میں سمجھ گیا، وہ بہک گیا. جس نے بھی یہ دعویٰ کیا کہ میں علی کو پہچان گیا، پہچان گیا یہی ہے، تو بہک گیا نا، کہ اس نے قول رسول کی مخالفت کر دی کہ نہیں کر دی. قول رسول کیا ہے؟ فرمان رسول عربی کیا ہے؟ قول فرمان رسول عربی کیا ہے؟ وہ یہی ہے نا کہ علی کو کسی نے نہیں پہچانا سوائے میرے اور اللہ کے، تو کون ہے پہچاننے والا کہ میں پہچان گیا؟ یہی ہے. سمجھ گئے اشارہ؟ نہیں سمجھے، نہیں سمجھے، چلیے نہ سمجھے، کوئی بات نہیں، صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر. تو جس نے بھی یہ دعویٰ کیا نا کہ میں پہچان گیا، یہی ہے، میں پہچان گیا، تو سمجھ لو کہ جھوٹا ہے نا. کیوں جھوٹا ہے؟ رسول کا فرمان ہے کہ تو کون ہے علی کو پہچاننے والا؟ علی کو سوائے اللہ کے اور میرے کوئی نہیں جانتا علی کی حقیقت کیا ہے. اگر تو یہ کہے گا کہ علی یہ ہے، میں پہچان گیا، علی کو اس مقام پہ لے جا کے کہ میں پہچان گیا، تو بھی تو جھوٹ بول رہا ہے، تو نہیں جانتا، کیونکہ کوئی بھی نہیں جانتا علی کو. علی کو اللہ جانتا ہے اور اس کا رسول جانتا ہے. جب ہی تو اللہ کو اللہ مانا ہے کہ اس نے ہمیں علی دیا ہے، اور کسی کو دیا نہیں، دیا دیا تو پورے عالمین کو ہے، پوری کائنات کو، کوئی مانے نہ مانے ہمارا فخر تو ہے نا کہ ہمارا مولا کون ہے؟ ہمارا آقا سید و سردار علی ہے. تو بس جناب ابھی وہاں چلتے ہیں، پھر وہ بات ہوتا ہے کہ کلام سے دوسرا کلام نکلتا چلا جاتا ہے. یہ میرا بہت بڑا عیب ہے جس پہ میں قابو نہیں پاتا، کیا کروں، انسان ہوں. خیر جناب، جناب موسیٰ نے، جناب عیسیٰ علیہ السلام نے زندہ کر دیا مردے کو، اٹھ بیدار ہو گیا، زندہ ہو گیا. کیا ہوا تھا بھائی تم پر؟ کہ بہت ہم خراب لوگ تھے، اللہ کے دین میں تحریفات کی، گڑبڑ کی، عیاش تھے، ہمارے بادشاہ بھی، ہمارے لوگ بھی، پوری قوم عیاشی مبتلا تھی، محرم نہ محرم کی تمیز. میں یہ ظاہر ہے کہ ادبی تہذیب اپنے خیال میں، اپنے زوم میں، گمان میں ایسے الفاظ استعمال کر رہا ہوں کہ جو قابل ہضم ہو جائے سب کو، ورنہ تو بڑی تفصیل سے بتائے کہ کیا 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 گناہ کرتے تھے وہ لوگ. گناہ کرتے تھے، اور جو سمجھانے والا آتا تھا اس کو بھی مار کے بھگا دیتے تھے، اس کی سنتے نہیں تھے. اگر کوئی سمجھانے والا آ جائے تو پھر آ جاتے ہیں نا بھائی، کہ یہ کیوں آیا ہمارے کام میں مداخلت کرنے کے لیے. وہ اپنے آپ کو سمجھتے تھے کہ ہم تو اسرائیلی ہیں، یعقوب کی اولاد ہیں، ہم تو سارے کے سارے جنتی ہیں بھائی، ہم ویسے بھی جنتی ہیں سارے، ہمیں سمجھانے والا کون آ گیا دنیا میں بھائی، ہمیں سمجھانے والا. عجیب ہے، قرآن فرما رہا ہے ولی کل قوم انہاد، ہر قوم کے لیے ایک ہادی ہے. تو پہچانو نا تمہارے زمانے کا ہادی ہے کون. جب اللہ کا یہ حکم، ایک فیصلہ ہے، نص قرآنی ہے کہ قیامت تک ہر قوم کے لیے ایک ہادی ہوگا. عجیب ہے، جسے اللہ نے ہادی بنایا اس کی سننے کو تیار نہیں ہو،
اور جو فٹ پاتھ میں بیٹھ کے دین بنائے اسے حاجی مان لیتے ہو، اس کے پیچھے چل پڑتے ہو۔ خدا کے بندو دیکھ تو لیا کرو، میرے بچے نے بڑا اچھا شعر پڑھا، مجھے بہت پسند آیا۔ خیر بات آگے بڑھائیں، اس نے سارے عیب گنا دیے، گناہ گنا دیے کہ نہیں مانے نہیں مانے، آخر ختم ہو۔ جناب عیسیٰ لکھ کے ایک حواری نے اسے پوچھا تو بھی ان میں شامل تھا؟ کہا نہیں، میں ان کے گناہوں میں شریک نہیں تھا، میں تو نیکوں لوگوں میں تھا، میں نیک لوگوں میں تھا۔ بتا رہا ہوں آپ کو، کیا اگر کوئی کہنا کہ صاحب وہ مومن بھی تو، یعنی عبادت والوں میں بھی تو عذاب آیا، فرماتا ہے کہ کہتا ہے کہ میں تو ان نیک لوگوں میں تھا، تو کہ تجھ پر کیوں عذاب آ گیا؟ کیونکہ سنت الہی نہیں ہے نا، مومن پہ عذاب نہیں آئے گا، تجھ پر کیوں آ گیا عذاب؟ کہتا ہے میرا جرم یہ تھا کہ میں برائیاں ہوتے ہوئے دیکھتا تھا، راضی تھا، کر رہے ہیں کرنے دو۔ جیسے آج لوگ چاہتے ہیں کہ بولیے مت، آپ ہم جو بھی کر رہے ہیں بولیے مت، تو خدا کے بندو اگر نہیں بولیں گے تو پھر ہم بھی شریک جرم ہو گئے کہ نہیں ہو گئے؟ ہو گئے نا۔ لہذا ان پر بھی کہ جن کے سامنے برائیاں ہوں، غلط کام ہو، نہ بولیں، چپ رہے، لوگوں کے ڈر سے، خوف سے گالیاں دیں گے، برا بلا کہیں گے، لڑائی جھگڑا کریں گے، کھڑے ہو جائیں گے، تو خدا کے بندو پھر کیسے کام چلے گا؟ کیا ہوگا؟ یہ ٹوکنے والے اگر بیچ سے ہٹ گئے نا، بڑی مشکل ہو جائے گی، بڑی مشکل ہو جائے گی۔ خیر یہ بات ایک مکمل ہوئی یہاں تک کہ عذاب جب آئے گا اللہ کا تو مومن پر نہیں آئے گا، مہلت دے دی جائے گی، نکل جاؤ، سب نکل جاؤ، عذاب نہیں آئے گا۔ اب تنبیہ میں نے کل شروع کی تھی جناب یونس علیہ السلام کے حوالے سے، یاد ہے؟ صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر، ابھی یاد ہے، پہنچ رہے ہیں اس منزل تک جو ہم سے پوچھا بھی گیا ہے وہاں تک، اور انشاءاللہ جلدی سے مرحلے کو طے کرتے ہیں۔ تنبیہ ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ کیونکہ معصوم جو ہے معاذ اللہ اسے سزا تھوڑی ملے گی، سزا نہیں ملے گی، کیونکہ وہ غلط کام کرتا ہی نہیں، معصوم عن الخطا ہے نا، اس سے خطا سرزد نہیں، اس سے ترک اولا ہوتا ہے۔ بار بار آپ سنتے رہتے ہیں ترک اولا، تو ترک اولا ہوتا ہے، جب ترک اولا بھی کیوں کیا، ترک اولا پر سزا نہیں معصوم کو بلکہ تنبیہ، مگر تنبیہ بھی کیسی سخت ہوتی ہے جناب، کیونکہ نبی بنایا ہے میں نے، پیغمبر بنایا ہے میں نے، رسول بنایا ہے، ترک اولا ہوا کیسے؟ یعنی اولا کو جو بہتر سے بہتر تھا اسے ترک کیوں کیا؟ اب آپ نے اندازہ لگایا کہ جب پروردگار عالم جسے نبوت دے رہا ہے، عصمت دے رہا ہے، رسالت دے رہا ہے، پیغمبری دے رہا ہے، آپ سب گواہ ہیں، کیا جھٹلا سکتے ہیں قرآن کے معاذ اللہ ان آیات کو، ان قصوں کو، ان واقعات کو، کہ اللہ نے اپنے انبیاء کو ترک اولا پہ تنبیہ کی ہے کہ نہیں کی ہے، مشکلات میں ڈالا کہ نہیں ڈالا؟ ڈالا ہے نا، پہلے عرض کر چکا ہوں، جناب یعقوب، جناب یوسف علیہ السلام، ترک اولا پہ دونوں کو سزا ملی، سزا سے مراد تب بھی پھر وہی سزا، مجازن نکلتا ہے، یہ لفظ میرے منہ سے، میرا لفظ پکڑیے گا مت، جب بھی میں اگر بھولے سے سزا کا لفظ نبی کے لیے نکل جائے تو سمجھ لیجیے کہ تنبیہ کہنا چاہتا ہوں۔ کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ اور تنبیہ کتنی سخت، کتنی سخت، عام آدمی کو نہیں، کتنی لمبی تنبیہ، کسی کو 17 سال، کسی کو 20 سال، کسی کو 28 سال، کسی کو 40 سال، کسی کو 6 مہینے شکم ماہی میں، اور کیسی تنبیہ سنیے اللہ کے رسول کو۔ اب یہ جو اصل واقعہ بتانے جا رہا ہوں، جناب یونس علیہ السلام کشتی میں سوار ہوئے تھے نا، ایسے ہی ہوا تھا، جب کشتی ڈگمگانے لگی اور وزن کم کرنے کی باری آئی، بھئی کون بیٹھا اس کشتی میں، ایسا گناہگار، ایسا خطا کار کہ جس کی وجہ سے کشتی ڈول رہی ہے، ڈوبنے والی ہے، کیا ہوا، کیا مسئلہ، کیا، کون بیٹھ گیا میری کشتی میں؟ تو جناب یونس علیہ السلام جانتے ہیں نا کہ مجھ سے ترک اولا ہوا ہے، میں قوم کو چھوڑ کے آیا ہوں، خود ہی فرمایا میں ہوں بھائی، مجھے پھینک دو، کشتی بچ جائے گی۔ اب آپ اندازہ لگائیے، معصوم ہے وہ، جو تینوں بیٹھے وہ تو گناہگار آدمی ہوں گے نا، ہمارے آپ جیسے ہی ہوں گے، لیکن ان سے زیادہ جناب یونس فرماتے کہ میں ہوں بھائی، مجھے پھینک دو، بچ جائے گی، میری وجہ سے سب ہو رہا ہے، اور پھینک دیا، بچ گئے مشکل سے۔ وہ تفصیلی واقعہ نہیں، صرف اشارہ دے رہا ہوں آپ کو، بچ گئی نا کشتی، یعنی آپ نے اندازہ لگایا کہ اللہ نے کس طرح سے تنبیہ کیا جناب یونس کو، کہ ان 4 آدمیوں میں بھی آپ کی وجہ سے 3 بچیں گے، یعنی آپ کو پھینکا جائے گا پانی میں تو پھر بچیں گے 3، ورنہ نہیں بچیں گے۔ ترک اولا کیوں کیا، کیوں کیا ترک، مجھ سے پوچھے بغیر، میرے حکم کے بغیر اپنی قوم کو چھوڑا کیوں آپ نے، آپ نکلے کیوں، غلط کام نہیں کیا، گناہ بھی نہیں کیا، پوچھا کیوں نہیں، بغیر وحی کے کیوں نکلے آپ،
لہذا تنبیہ ہوئی، اسے کہتے تنبیہ. یہ تمام انبیاء علیہ السلام کو تنبیہ، کبھی مومنین کو بھی تنبیہ ہوتی ہے کہ سنبھل جاؤ، ذرا سا اشارہ ہوتا ہے سنبھل جاؤ سنبھل جاؤ سنبھل جاؤ. اور قرآن مجید میں بھی بار بار اس طرف ہے، اللہ کے ساتھ جہاں بھی آ جائے وہاں تنبیہ ہے، آگاہ ہو جاؤ، تنبیہ کی جاتی ہے تمہیں، سیدھے ہو جاؤ سیدھے ہو جاؤ. تنبیہ یہ جیسے ترکیہ اولا کی میں نے مثالیں دے دی آپ کے سامنے، اوپر پڑھتے جائیں گے بات کہیں نکل جائے گی. آئیے آگے بڑھیں، سزا. اب تیسرا مرحلہ کس کا ہے؟ سزا کا. اگرچہ میرا ابھی چھوڑنے کو دل نہیں چاہتا تنبیہ والے موضوع کو، اس میں بہت ساری باتیں میرے ذہن میں رہ جاتی، لیکن مجلسیں کل چاند ہو گیا تو ایک، حالانکہ میری بھی دل سے دعا یہ ہے کہ کل چاند نہ ہو پرسوں ہو، تو زندگی رہی تو انشاءاللہ دو مجلسیں اور ہیں تو مجھے وہ سمیٹنا بھی ہے جہاں تک لے کر جانا چاہتا ہوں آپ بات کو، اس لیے میں تنبیہ کو یہاں چھوڑا میں نے. اب سزا کیا ہے؟ اللہ کی طرف سے سزا ملے گی، عذاب نہیں. عذاب میں تو ختم ہو گئی نا قوم، عذاب میں قوم ختم ہو گئی. سزا ملتی ہے اعمال کی وجہ سے، اور وہ دنیا میں بھی مل سکتی ہے آخرت میں تو ہے، ہمارے لیے نہیں. یہ یاد رکھیے گا، ہم لوگ سب انشاءاللہ سارے جنت میں جائیں گے، کچھ نہیں کرنا آپ لوگوں کو، مجھے، میں تو پکا، آپ بے فکر رہے، میں بالکل آپ کا عقیدہ میرا ایک ہی عقیدہ ہے، میں نے کچھ کیا بغیر ہی جنت میں جانا ہے انشاءاللہ. صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر. نہیں ایسے نہیں، میں آپ کو جنت میں لے جا رہا ہوں، آپ اتنی آہستہ سے صلوات بھیجو، خدا کے بندو صلوات تو بڑی بھیجو. اب سمجھ گئے کہ سزا کیا ہے؟ سزا اعمال کی بنیاد پر، سمجھنے والوں کے لیے. اگر سمجھدار ہے تو سمجھ لے گا کہ ہاں کچھ غلطیاں ہوئی ہیں جس کی وجہ سے دنیا میں یہ سزا بھگتنی پڑ رہی ہے، سزا بھگتنی پڑ رہی ہے ہمیں. اب دیکھیے سزا کی مثال دیتا ہوں، پھر وہ قصص انبیاء میں چلے جاتے ہیں ہم، ساری مثالیں وہی ہیں نا قرآن مجید میں، کیوں یہ سب بیان کیا گیا؟ ایسے تو نہیں کہ بس پڑھو اور ثواب، ثواب تو ہو گیا، دیکھنے کا بھی ثواب ہے، نہ پڑھو قرآن مجید کو دیکھنا بھی ثواب ہے کہ نہیں ہے؟ ثواب ہے، وہ اپنی جگہ، لیکن ہے تو مرحلے وار ہے نا سمجھنے کے لیے. اب واقعات کیوں نقل کیے گئے؟ تاکہ ان سے عبرت حاصل کرو، فاعتبروا، ان سے عبرت حاصل کرو، ان چیزوں سے عبرت حاصل کرو. تلک الایام نداولھا بین الناس، یا روز یہ جو انسانوں کی گردش، یہ گردش لے لو نہار، اس کو ہم الٹ پیر کرتے رہتے ہیں لوگوں کے درمیان، نیچے والے لوگ اوپر، اوپر والے لوگ نیچے، یعنی عروج و زوال سے بھرے ہوئے بشریت، عبرت حاصل کرو. قوموں کو دیکھو تاریخ میں کیا ہوا، کہاں گئیں پھر کہاں زوال میں گئیں. تو سزا کیا ہے؟ بنی اسرائیل کو سزا ملی، عذاب نہیں آیا ان پر، سزا ملی. کس بات کی سزا ملی؟ جب جناب موسیٰ نے حکم دیا کہ چلو دشمن سے لڑو، مقابلہ کرو امالقہ قوم سے، اپنی زمین آزاد کرو، بیٹھ گئے، اشارہ کیا تھا نا، بیٹھ گئے، ہم نہیں جائیں گے لڑنے. یہ کیا بات ہے ہم لڑیں؟ صدیوں تک دعائیں پڑھتے رہے آپ کے لیے، گڑ گڑا کے انتظار کرتے رہے، آپ تو مانگتے رہے، آپ آئے کہہ رہے جنگ لڑو، بھائی فائدہ کیا ہوا؟ کیا اللہ نہیں لڑ سکتا؟ آپ اور اللہ جا کے نہیں لڑ سکتے؟ نہیں لڑے، نہیں لڑے تو پھر سزا ملی. کیسی سزا ملی؟ 40 سال صحرائے سینا میں سرگردان، بلکہ صحرائے سینا سے بھی آگے، کبھی اس جگہ کبھی اس جگہ، در بدر اللہ نے 40 سال کی سزا دی. جب تک سیدھے نہیں ہوگے، پھر وہ نسل جو پود تھی وہ جوان ہوئی، میچیور ہوئی، جو 40 سال پہلے پیدا ہوئے تھے وہ 40 سال کے میچیور ہو گئے نا، پھر ان کی سمجھ میں آیا کہ نہیں، جب تک کوئی قوم اپنی حالت خود نہیں بدلنے کو تیار ہوتی، خالی دعائیں اس کی حالت نہیں بدلتی. سمجھ میں آ رہی ہے ہماری بات؟ جب تک کوئی قوم خود تیار نہ ہو اس کی حالت نہیں بدلتی. اللہ بھی اسی وقت حالات بدلتا ہے جب قوم خود تیار ہو جائے. تو 40 سال کی سزا ملی، 40 سال بعد اس نسل جو میچیور ہوئی تھی، اس نے جناب موسیٰ سے کہا، موسیٰ وہ لڑے نہیں، لڑے ہم لڑیں گے، ہم اس ذلت کی زندگی سے تنگ آ گئے. ایک حد ہوتی ہے نا ذلت کی زندگی کی، رسوائی کی زندگی کی، موسیٰ ہم تنگ آ گئے، اس ذلت کی زندگی سے ہم لڑیں گے، ہم اس ذلت سے نجات چاہتے ہیں. اور اللہ کی وحی بھی آگئی، موسیٰ یہ صحیح کہہ رہے ہیں، اب یہ لڑیں گے. تو سزا ملی نا، 40 سال کی سزا ملی ان کو. اس سزا کے بعد پھر وہ اپنے دشمنوں پر
غالب آ گئے، بعد میں پھر اپنے راستے سے ہٹے، پھر اللہ نے بخت نصر کو ان کے اوپر مسلط کیا، پھر سزا ملی. عذاب میں تو پوری قوم ختم ہوتی ہے نا، پوری قوم ختم نہیں ہوئی، مگر بہرحال عذاب کی صورت مجازن عذاب کہتے ہیں، بھائی تو عذاب آ رہا ہے اللہ کا، یعنی وہ عذاب ہو یا نہ ہو، ادھر جناب عذاب آ رہا ہے اللہ کا، تو وہ عذاب کی صورت ان پر مسلط ہوا. بخت نصر اینٹ سے اینٹ بجا دی اس نے بیت المقدس کی. اب آئیے وہ بات، وہاں سے اب ربط بنے نہ بنے، لیکن میرے بھائی نے چھیڑ دی بات تو میں اس کو جواب دیتا چلا جاتا ہوں جو میں نے بات کی تھی کہ ربی ادخلنی مدخلا صدقی واخرجنی مخرجا صدقی وجلی من لدنک سلطانا نصیرا. پیغمبر ختمی مرتبت، اگرچہ کہ ربط میری گفتگو سے ہے، دعا مانگ رہے ہیں اللہ سے، بار الہ سچائی کے ساتھ اس شہر میں داخل ہو جاؤں، ربی ادخلنی مدخلا صدقی، مجھے داخل کر، داخل کرنے والا، داخل ہونے والا ہو جاؤں سچائی کے ساتھ، واخرجنی اور مجھے خارج کر یہاں سے، کیسے، اخرجنی مخرجا صدقی، سچائی کی حالت میں نکلوں یہاں سے، وجعلنی من لدنکا سلطانا، اور اپنی بارگاہ سے طاقتور مدد کرنے والا بھیج دے. طاقت اور مدد نہیں. اب تکرار ہو رہی ہے تو میری معذرت قبول کر لیجئے، میں گھر سے سوال بنا کے نہیں لایا ہوں، یہاں بیٹھے بیٹھے بھائی نے کہا، ورنہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ صاحب اپنی طرف سے سوال گڑھ کے لیے آتے ہیں، جو پڑھنا ہوتا ہے وہ بیان کر دیتے ہیں، یا اپنا ایک سہیل بھائی بیٹھے ہیں نا ہمارے دوست، ان کو ایک سوال دے دیں گے، بھائی یہ سوال کر لینا ذرا مجھ سے مجلس میں، مجھے اسی پر پڑھنا ہے آج بات، ایسا سلسلہ نہیں ہے الحمدللہ، خدا کا شکر ہے، بھائی میرے بیٹھے ہیں اور اچانک انہوں نے بات کر دی، جواب دینا میرا ضروری ہے. تو میں نے عرض کیا تھا کہ آپ کو ماضی میں لے کر جاؤں گا کہ ہوا کیا تھا. ابھی اس دعا کو تو رکھیے، ابھی یہاں آئیے کہ جب جناب موسیٰ اور ہارون، جناب موسیٰ کو حکم ہوا، جناب ہارون کو بھی نہیں، جناب موسیٰ تو رہ رہے ہیں نا مدائن میں اپنے بال بچوں کے ساتھ رہ رہے ہیں بھائی، ٹھیک ٹھاک زندگی گزر رہی ہے، جان چھٹ گئی فرعون سے، ہجرت کر گئے اپنے گھر جا کے بیٹھے ہوئے مدائن میں، جناب شعیب کی صاحبزادی جن کا ذکر آئے گا، جناب صفورہ زوجہ ہیں، اہلیہ ہیں، ان کے ساتھ رہ رہے ہیں، بال بچے ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، مزے سے اپنی زندگی گزر رہی ہے، حکم آ گیا اذهب الى فرعون، بس بہت آرام کی زندگی گزار لی، ڈیوٹی شروع، آرام کے دن خط، چلیے موسیٰ جائیے فرعون کی طرف، اور جناب موسیٰ بھی تیار ہو گئے، جائیے، انہو تغا، اس نے سرکشی کی ہے. تغا کس سے نکلا ہے؟ طغیان سے، طاغوت، تغا، طغیان، مصدر اس کا وہی ہے، اس نے سرکشی کی ہے، جائیے خبر لیجئے اس کی، اور دیکھیے پہلے اس کے ساتھ نرمی سے بات کیجئے گا، پہلے اس کے ساتھ نرمی، جاتے ڈنڈا چلانا نہ شروع کر دیجئے گا، ہماری یہاں بات کی تو نوبت ہی نہیں آتی، پہلے ڈنڈے کی نوبت آتی ہے، ارے بھائی بات تو سن لو، دلیل تو سن لو، دلیل سے بات تو نہیں، بولے کیسے، ہمت کیسے ہوئی تمہاری بولنے کی، لہذا شروع ڈنڈے بازی، لٹھم لٹھا شروع ہو جاتا ہے فوراً کا فوراً، جناب تو ایسا نہیں، غلط ہے، اللہ حکم دے رہا ہے جناب موسیٰ کو، کیونکہ جناب موسیٰ غصے والے پیغمبر ہیں، پتہ ہے نا آپ کو، تو پروردگار یہ تو مزاج کا خالق ہے جناب موسیٰ کی، کہا آرام سے، پہلے ذرا نرمی سے بات کیجئے گا، بعد میں دیکھی جائے گی جو بھی ہوگی، پہلے نرمی سے تاکہ پیغام پہنچ جائے، یہ نہ کہے کوئی کہ صاحب وہ ہم نے تو غصے میں بات ہی نہیں سنی ان کی، وہ غصے میں تھے، لہذا ہم نے بات نہیں، نرمی سے بات کیجئے گا. لیکن جناب موسیٰ کہتے ہیں اکیلا تو نہیں جاؤں گا، ایسے ہی ہے نا، بھیج کون رہا ہے، میرے بھائی کی نظر کر رہا ہوں، بھیج کون رہا ہے، اللہ بھیج رہا ہے نا، لیکن جناب موسیٰ کیا فرما رہے ہیں، اکیلا نہیں جاؤں گا. اب یہ میں اپنے محاورے کی زبان میں ترجمانی کر رہا ہوں جناب موسیٰ کہ یہ لفظ ایسے نہیں ہے جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ ایسے انہیں نے کہہ دیا ہو، لیکن مطلب یہی ہے کہ میں اکیلا نہیں جاؤں گا، ارے بھائی میں بھیج رہا ہوں، جاؤں، میں حفاظت کرنے والا ہوں، میں آپ کی پشتی بان ہوں، آپ جائیے. کہ نہیں، اب دیکھیے کلام ہے جناب موسیٰ کا، کلام کس کا ہے، جناب موسیٰ کا، اور قرآن کی آیت بن گئی، ایسے ہی ہے نا، کیونکہ قال رب اشرح لی، اللہ فرما رہا ہے کہ موسیٰ نے کہا، تو موسیٰ نے جو بھی کہا وہ قرآن کا حصہ ہے کہ نہیں ہے، معاذ اللہ ایسا تو نہیں کہ موسیٰ نے کچھ اور کہا ہو اور معاذ اللہ اللہ نے کتاب میں کچھ اور لکھا ہو، ایسا تو نہیں ہے نا، جو جناب ابراہیم نے کہا ربی ارینی،
کیفا توحی الموتا، تو جو کہا وہی آیا نا، تالوت کے مقابلے میں، جالوت کے مقابلے میں تالوت کے لشکریوں نے جو کہا وہی اللہ نے نقل کیا نا، ربنا افرغ علینا صبرا و ثبت اقدامنا، یہ تو نہیں کہ انہوں نے کچھ اور کہا ہو اور اللہ نے کچھ اور، معاذ اللہ، ایسا تو نہیں ہے نا، جو کہا ہے وہی نقل کیا ہے. اب یہ تو اچانک بات میرے دماغ میں آ گئی، جو کہا ہے وہی نقل کیا ہے. تب جب سب پر تمہیں یقین ہے کہ ہر چیز جو نبی نے جو کلمہ کہا، اگر جناب یونس نے شکم ماہی میں پڑھا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، آیت الہی بنا کہ نہیں بنا، تو اب تو مان لو کہ پہلے ابھی قرآن نازل نہیں ہوا، جب خطبہ پڑا ہے ابو طالب نے تو پہلا فرد ہے روئے زمین پر جس نے خطبہ یہی سے شروع کیا، الحمدللہ رب العالمین. تو اب اس میں کیا اعتراض ہے کہ جناب ابو طالب کی بات کو آپ آیت بناتے ہیں؟ کیوں جناب موسیٰ کی بات کو نہیں بنائے آیت؟ جناب ابراہیم کی بات نہیں بنی؟ جناب اسماعیل کی بات نہیں بنی؟ جناب موسیٰ، جناب ہارون، جناب یونس، جناب ایوب، جناب سلیمان، جناب نوح، جناب آدم، ہر نبی نے جو کہا اللہ نے وہ نقل کیا. اللہ حتیٰ کہ صرف انبیاء نہیں، انبیاء کے سپاہیوں کی دعا ہے وہ، ربنا افرغ علینا، نبی نے نہیں مانگی یہ دعا، نبی کے سپاہیوں نے. جب نبی کے سپاہیوں کو یہ حق ہے کہ وہ ایک جملے کہیں قرآن کا حصہ بن جائے، تو جس کی آغوش میں رسالت پروان چڑھ رہی ہو، جس کے آنگن میں، جس کے صحن میں پھول کھل رہے ہوں نبوت کے، رسالت کے، امامت کے، ہے نا کہ نبوت ہو، امامت ہو، ولایت ہو، شہادت ہو، سبھی نے پرورش صحن ابو طالب میں پائی ہے، سب اسی گھر کے پلے ہوئے. مانو نہ مانو، تمہارے نہ ماننے سے کیا ہوتا ہے؟ ہمیں جلاتے ہو تو ہمارے پاس بھی ایک ہی نام کافی ہے سب کو جلانے کے لیے، ابو طالب. جا اللہ صلی اللہ محمد. چلیے بات کو آگے بڑھا. اب یہ تو ظاہر ہے کہ دماغ میں جو بات آدھی، میں روکتا نہیں، میں کہتا ہوں نکال دو، بیان کر دو آپ کے سامنے. خیر، دعا مانگی، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی وجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد بہ ازری واشرکہ فی امری. دعائیں، یہ آیت سورہ طہٰ کی آیات بنتی جا رہی ہیں، 19 سے لے کر 35ویں آیت تک پورا سلسلہ ہے ایک آیات کا. اے پالنے والے، شرح صدر دے دے، ملتان جا رہا ہوں. نہیں سمجھے آپ، صلوات بھیج دیجئے محمد، آل محمد پر. یہ میں نے آیت کا ترجمہ نہیں کیا، وضاحت کر دی، ریکارڈ ہو رہی ہے بات کہ آیت کا ترجمہ نہیں کیا، یہ میں نے اپنی کیفیت بتا دی کہ چلنے سے پہلے دعا کرو جس شہر میں بھی جاؤ، اور یہ دعا کر کے یقین مانے، یہی دعا پڑھتا ہوا داخل ہوتا ہو کہ شہر، ربی ادخلنی مدخلا صدقی واخرجنی مخرجا صدقی، بارے الہ جا رہا ہوں، فلا شہر جا رہا ہوں، میری عزت رکھ لینا بس، کوئی مانے نہ مانے سن تو لے میری بات، سن بھی لے گا تو بہت ہو جائے گی نا بڑی بات. اب جناب موسیٰ سکھا رہے ہیں قیامت تک آنے والے مبلغین کو کہ پہلے اللہ سے دعا کیا کرو پھر جایا کرو، اگر سچے ہو. سچے نہیں ہو تو پھر تمہیں دعاؤں کی نہیں، تمہیں دوا کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے نا، پھر تمہیں دوا کی ضرورت ہے. سچا ہے تو دعا کی ضرورت ہے. خیر جناب، رب اشرح لی صدری، اے معبود مجھے شرح صدر دے دے، میرے سینے کو کشادہ کر دے. کیوں؟ جانتے ہیں کہ کیسی کیسی تہمتیں سننی پڑیں گی، کیسے کیسے الزامات برداشت کرنے پڑیں گے، کیسی کیسی باتیں منسوب کی جائیں گی جھوٹی، کیا کچھ پروپیگنڈا نہیں ہوگا. اس کے لیے کیسا جگر چاہیے، کیسا جگر چاہیے، بڑا جگر چاہیے نا. اس نے پہلی دعا جناب موسیٰ نے کیا مانگی؟ کچھ نہیں، پہلی دعا مار الا وسعت قلبی، شرح صدر دے دے تاکہ ہر چیز کو برداشت کر سکوں. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری. معبود بڑا مشکل کام ہے، ایک تو فرعون سے مقابلہ، دوسری خود اپنی قوم، کم ہے کیا؟
خود بنی اسرائیل کو سمجھانا، مار کے تو دیکھے نا کتنے درپیش ہیں جناب موسیٰ کو، اسی لیے تو سب سے زیادہ ذکر ہوا ہے۔ ارے سو نہیں میرے بھائی، خدا کے بندے بڑی اہم بات بتانے جا رہا ہوں، ابھی نعرے لگ جائیں گے، آنکھیں کھول لو، صلوات بھیجے محمد آل محمد پر۔ بس کہہ دیا، کہہ دیا میں نے، دائیں بائیں نہ دیکھیں، میں نے پردہ رکھا، آپ بھی پردہ رکھیے، وہ پتہ چل گیا اس کو، وہ کھل گئی آنکھیں۔ ایک بار اور صلوات عنایت فرمائیے محمد آل محمد پر۔ ویسر لی امری، بڑا مشکل کام ہے معبود، بہت مشکلات ہیں، یہ آسان کر دے مجھ پر۔ وحلل عقدتم من لسانی الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان۔ سورہ رحمان کی آیت ہے نا، بیان کو اللہ نے کتنی بڑی نعمت قرار دیا ہے، وہ ہے جس نے قرآن کی تعلیم بھی دی اور بیان کی قوت دی۔ یعنی یہ قوت کس کی دیوی ہے؟ اللہ کی دیوی ہے۔ چاہو شکرانے نعمت کر لو، چاہے کفرانے نعمت کر لو، نعمت تو اللہ نے دی ہے نا۔ بیان کی قوت ہٹلر کو بھی کس نے دی؟ اللہ نے دی نا۔ میسولینی کو کس نے دی؟ یہ سب کافر ہے نا، مگر نعمت تو اللہ کی دیوی ہے نا۔ کوئی کفرانے نعمت کرتا ہے اس سے؟ کوئی شکرانے نعمت کر رہا ہے؟ وحلل عقدۃ من لسانی، معبود میری زبان کی گرہ کو کھول دے، یعنی مجھے قوت بیان دے دے۔ کیوں؟ یفقہ قولی، تاکہ یہ میرا قول سمجھے، میری بات تو سمجھے، مانے یا نہ مانے، میری بات تو سمجھے، مجھے بیان کی قوت دے دے۔ وجلی وزیر من اہلی، اب سنیے حضور کیا فرمایا، دعا کیا کی، بار الہ مجھے ایک وزیر دے دے۔ وزیر کے ترجمہ کئی بار کر چکا ہوں، ولا تزر وازر تم وزرا اخرا، یہ مثال ہے۔ وزر کہتے ہیں پیٹھ کو، عربی میں پیٹھ کو کہتے ہیں۔ ولا تزر وازر تم وزرا اخرا، کوئی قیامت کے دن کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ سمجھ گئے؟ اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیجئے گا۔ وہاں سارے بھاگ رہے ہوں گے، جو یہاں آپ کو جنتیں بانٹ رہے ہیں نا، خود ہی بھاگ رہے ہوں گے، ان کو اپنی اپنی فکر پڑی ہوگی، کہ وہ تو میرے پیچھے کہاں چلا رہا ہے بھائی، یہ بھی ایک اور آ گیا میری شکایت لے کے، کہ اس نے کہا تھا، اس نے کہا تھا، مجھے اپنی فکر پڑی ہوئی ہے، تم اپنے اپنے لے کر چلے آ رہے ہو۔ مانے نہ مانے، کہہ تو دیا میں نے، کہنے میں کیا حرج ہے، ریکارڈ بھی ہو گیا۔ چلو دو چار آدمی کو ذرا باہر جا کے تبصرہ کرنے کے لیے کوئی تو جملہ ہونا چاہیے، اللہ کے بندو اب ایسا بھی نہ کرو نا، تو کوئی تو دو چار جملے ایسے کہہ جاؤں کہ باہر بیٹھ کے رات بھر ایک موضوع تو بنے گا لوگوں کے لیے، مجھے یاد تو کرتے رہیں گے۔ صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر۔ وجلی وزیرن، وزیر یعنی بوجھ اٹھانے والا، اور آج کل لغت میں اس کا معنی ہے حکمرانوں کے گناہوں کے بوجھ اٹھانے والا، آج کی لغت، آج کی، ورنہ وزیر کا سیدھا سیدھا معنی کیا ہے؟ بوجھ اٹھانے والا، پشتیبان، مددگار، اسے کہتے ہیں وزیر، ٹھیک ہے نا۔ وجلی وزیرم من اہلی، معبود وزیر دے، مددگار دے، پشتیبان دے، کہاں سے دے؟ میرے گھر سے۔ وجلی وزیرم من اہلی، میرے گھر سے، میرے خاندان سے دینا، اور کہیں سے نہیں چاہیے مجھے، میرے گھر کا ہو۔ اور پھر گھر میں بہت سارے آدمی ہیں، گھر میں قارون بھی خالہ زاد بھائی، قارون بھی ہے نا خالہ زاد بھائی، اور بھی بہت سارے فرد ہیں گھر میں، نہیں، نام لے کے کہا، وجلی وزیر من اہلی ہارون آخی، میرا بھائی ہارون، معبود مجھے یہ چاہیے، پھر جاؤں گا میں فرعون کی طرف، میرا بھائی ہارون مجھے چاہیے، میرا مددگار، اور صرف چاہیے نہیں، اشدد بہی عزری، میرے بھائی ہارون کے ذریعے سے میری پیٹھ کو مضبوط بنا دے، مضبوط بنا دے۔ واشرک ہو فی امری، اور میرے امر میں، یعنی جو امر، یہ مارکہ درپیش ہے، ڈبل ڈبل، فرعون سے الگ لڑنا ہے، اپنوں کو الگ سمجھانا ہے، اپنے میں تو مصیبت ہے نا، ان سے تو لڑنا، باہر والوں سے لڑ لیں گے، اپنوں کو کون سمجھائے گا، ان کے بھی مشرب الگ الگ، ان کے بھی چشمے الگ الگ، ان کی بھی سیرابی کی جگہیں الگ الگ، ان کے بھی شریعے یعنی گھاٹ ان کے الگ الگ، سب کی سوچ الگ الگ، فکر الگ الگ، منتشر اتنا بڑا مرحلہ ہے معبود، اس لیے جا رہا ہوں، شرع صد دے، وزیر دے، میرا بھائی اس سے میری پشت مضبوط کر دے، واشرک ہو فی امری، اسے میرا شریک بنا دے۔ کچھ لوگوں کے لیے تکرار ہو رہا ہے مطلب، لیکن میں مجبور ہوں، میری مجبوری ہے، کیونکہ ایسے چلا جاؤں گا پھر وہ کہیں گے مولانا ایسے خام خام میں پرسوں ذکر کر کے چلے گئے، جواب دیا نہیں ہے بات کا ہماری، تو اب سنیے، میرے امر میں شریک کر دے،
یعنی جو میں لڑنے کے لیے جا رہا ہوں میرا شریک بنا دے، ہونا کیا چاہیے تھا؟ اشرک ہو فی امری کہے، اچھا تو ایسا کرے گا تو میں کیا کروں گا؟ کہے تاکہ، کہی کا مطلب ہے تاکہ، تاکہ کہے نسبح کا کثیر و نذکر کا کثیر و کنتا بنا بصیرا، معبود تو مجھے میرا بھائی دے دے، میرے امر میں شریک کر دے، اس میدان میں میرے ساتھ بھیج دے، اس سے میری پشت کو مضبوط کر دے تاکہ میں تیری زیادہ سے زیادہ تسبیح کروں، تاکہ میں تیری، یعنی مدد مانگ رہے ہیں بھائی کی اور عبادت کس کی کر رہے ہیں، تاکہ میں تیرا ذکر پہلے سے بھی زیادہ کروں، تاکہ میں تیری عبادت پہلے سے بھی زیادہ کروں، پہلے سے بھی زیادہ تسبیح کروں. اب بتائیے دعا قبول ہوئی یا نہیں؟ کیوں قبول ہوئی؟ ٹوکنا چاہیے تھا نا مشیت کو کہ نبی میں بنا رہا ہوں، رسول میں بنا رہا ہوں، شرک کر رہے ہو، مجھ سے مدد نہیں مانگ رہے. پندرہویں صدی ہجری اور اکیسویں صدی عیسوی کے ملہ سے پوچھ لیا ہوتا اتنا آسان جواب تو وہ بھی دیتا کہ اللہ کے بغیر، اللہ کے سوا کسی سے مدد مانگنا شرک ہے. آج کے ملہ سے پوچھ لیا ہوتا تو اتنی سی بات تو وہ بھی بتا دیتا کہ مجھ سے کیا پوچھ رہا ہے، رکشہ پڑھ لے، مجھ سے کیا پڑھ رہا ہے، ٹرک پڑھ لے. لکھا ہوا ہے نا کہ میرے لیے اللہ کافی، اللہ کے سوا کسی سے مدد نہیں مانگتا. اکیسویں صدی کے رکشوں بسوں کو دیکھ لیا ہوتا، ملہ سے بھی نہ پوچھا ہوتا. اور یہاں جناب موسیٰ اولو العزم پیغمبر اللہ رسول بنا رہا ہے اور مدد مانگ رہے ہیں کس کی؟ بھائی کی. میرے بھائی کو میرا مددگار بنا، سلب ہو جانی چاہیے معاذ اللہ نبوت؟ نہیں. قال قد اوتیت رسولک یا موسیٰ، جائیے موسیٰ جو آپ نے مانگا میں نے دے دیا. اے موسیٰ جو آپ نے مانگا میں نے دے دیا. ملا کہ نہیں ملا؟ ملا نا. ابھی آگے والی بات بعد میں، ابھی یہیں پہ رک جائیے. جناب موسیٰ نے نام لے کے، قید لگا کے، شرطیں لگا لگا کے دعا مانگی، یہ ہو یہ ہو، میرا گھر کا ہو، میرا خاندان کا ہو، میرا سگا بھائی ہو اور ہارون ہو، کوئی اور بھی نہ ہو. سب تو اللہ نے دیا کہ نہیں دیا؟ تو خدا کے بندو اب خود ہی فیصلہ کرو نا کہ یہ کون ہے جو دعا مانگ رہا ہے. یہ دعا سورہ بنی اسرائیل میں، کون ہے جو یہ دعا مانگ رہا ہے؟ ربی ادخلنی مدخلا صدق واخرجنی مخرجا صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا، طاقتور مدد کرنے والا کہاں سے دے؟ میرے گھر سے نہیں، میرا بھائی نہیں، فلاں نام نہیں، جسے بھی دینا ہے تو جانتا ہے، مگر دینا اپنے گھر سے. موسیٰ نے اپنے گھر سے مانگا، اللہ نے اپنے گھر سے دیا، محمد عربی نے اللہ کی بارگاہ سے مانگا، اللہ نے اپنی بارگاہ سے دیا. کلیئر؟ کلیئر ہو گیا؟ اب اجازت ہے مجھے آگے بڑھ جانے کی. وہ مجھے بہرحال بھائی سے اپنے یہ کہ شرمندگی بھی ہو رہی تھی کہ تھوڑا سا میں ٹینس میں آیا تھا، لیکن بہرحال ایک مومن بھائی ہے، اس نے سوال ایسا کر دیا تھا تو میرے لیے مجبوری ہو گئی تھی، کیونکہ آپ میں سے کچھ کے لیے مطلب میرا تکراری ضرور ہے، میں جانتا ہوں، میں پہلے یہیں پڑھ چکا ہوں، مگر بہرحال بہت سو نے نہیں سنا ہوگا. جنہوں نے پہلے سنا تھا میں اسے دست بستہ معذرت چاہتا ہوں کہ میری معذرت قبول کر لیں، لیکن میری مجبوری تھی یہاں تک بات کو پہنچانا. پتہ چل گیا آپ اپنی بارگاہ سے. اس لیے علی خان کعبہ میں آیا، دھوکہ کھانے والوں. علی کی ذات میں شک کرنے والوں، علی کے سجدوں کی، معاذ اللہ معاذ اللہ، علی کے سجدوں کو مشکوک بنانے والوں، علی کی ذات میں شک کرتے ہو کہ جبھی تو وہاں وہ تھا، جبھی تو وہیں آیا، وہ جو میں نے پہلے اشارہ کیا، یہ تھا وہ تھا، علی یہ ہے، علی وہ پہچانے. تم کیا پہچانو گے علی کو؟ تم کیا جانتے ہو علی کو کہ ہم پہچان گئے؟ یہی ہے، یہی ہے. تم پہچانو گے؟ تمہاری ہمت ہے پہچاننے کی؟ ابھی تو میں نے ایک ذرا سا اشارہ کیا کہ رسول کی دعا ہے، دعا رسول نے مانگا ہے. تو جب موسیٰ کی دعا رد نہیں کر سکتا
تو جس کے صدقے میں موسیٰ کا وجود ہے اس کی دعا کو کیسے رد کرے گا اللہ؟ جب اپنے موسیٰ اپنے کلیم اللہ کی دعا کو رد نہیں کر رہا اللہ، تو محمد عربی جو مقصود کائنات ہے اس کی دعا کو رد کرے گا؟ اسی لیے دعا مانگنے والے نے بھی اطمینان سے دعا مانگی نا، وجلی من لدنکا، اپنی بارگاہ سے دینا، مدد کرنے والا کیوں؟ کیوں جو موسیٰ کی مدد کرنے آئے جب تک زندہ رہے مدد کی نا، ایسے ہی ہوا نا، اس کے بعد ان کی حجت تمام ہو گئی، ان کے بیٹے شبر اور شبیر کرتے رہے، اس کے بعد قوم پھر بگڑ گئی، کچھ دیر جناب یوشع بن نون نے سنبھالا، وہاں مصیبت آ گئی، ایک آفت آ گئی، آئے گی نوبت اگر درمیان میں تو کلول بتا دیں گے، زندگی رہ گئی اگر تو بتا دیں گے، لیکن وہاں ایک اور آفت کھڑی، ختم ہو گیا نا، لیکن یہ مانگنے والا کیوں مانگ رہا ہے؟ اللہ کی بارگاہ سے کیوں مانگ رہا ہے؟ اس لیے کہ جب اللہ کی بارگاہ سے آئے گا نا تو مسئلہ زمان و مکان کا نہیں ہوگا۔ شیو دلائل کے ساتھ آپ سے بات اسی لیے کرتا ہوں کہ علی سے محبت کرو نا تو دلائل بھی تمہارے پاس ہونے چاہیے، سمجھ گئے نا، خام خواہ کی بے پر کی نہیں، ادھر ادھر کی نہیں، ہاں کا کرو کہ جس سے دوسرے کہیں کہ واقعی ان کا عقیدہ جو ہے یہ پتہ نہیں کون لوگ ہیں، مسلمان تو ہے نہیں، یہ خدا کے بندے، خوف کرو، ایسا نہیں کرو، سوشل میڈیا پر پتہ نہیں کیا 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 پڑھا ہوا ہے، مجھے تو لگتا ہے وہ شیعہ ہے ہی نہیں جو ساری باتیں لکھ رہے ہیں، وہ ہمارے دشمن ہیں جو ہمارے نام سے لکھ رہے ہیں تاکہ ہمیں بتایا جائے، پوری دنیا میں بدنام کہہ رہے کہ دیکھو یہ کہا ہے مسلمان، یہ ہی نہیں مسلمان، یہ کہہ رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے، مجھے تو یہ خطرہ ہے، وہ بعض جگہ پکڑے بھی گئے کہ ہمارے دشمن ہیں، خبیث ہیں، سپاہی یزید کر، وہ ایسی نامعقول قسم کی باتیں ہمارے نام سے ڈال رہے ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں، غلط حوالوں کے ساتھ ڈالے چلے جا رہے ہیں، ڈالے چلے جا رہے ہیں، وہ مومن مولائی تو خوش ہو رہا ہے، اچھا یہ ویر کا کچھ نہیں، یاد رکھو مولا کون ہے؟ مولا جسے اللہ کے رسول نے اللہ کے گھر سے مانگا ہے، اپنے گھر سے مانگا، ایسے ہی ہے نا، کیوں مانگا ہے؟ اس لیے کہ اب کوئی نبی تھوڑی آئے گا، نہ کوئی رسول آئے گا، نہ کوئی دین آئے گا، نہ کوئی کتاب، کچھ نہیں آئے گی نا، لہذا قیامت تک یہ دین رہے گا، معبود وجلی من لدنکا سلطان النصیر، طاقتور مددگار، نصیر کا معنی بتا چکا نا پہلے، مددگار بھیج دے، تو کیسا مددگار ہوگا؟ کیونکہ قیامت تک دین کا سفر جاری، کوئی نیا دین نہیں آئے گا، مشکلات آئیں گی کہ نہیں آئیں گی؟ آئیں گی نا، آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی، مستقبل میں بھی آئیں گی کہ نہیں آئیں گی، ماضی میں آئی تھی کہ نہیں آئی تھی، تو ہر زمانے میں دین کو مدد کی ضرورت پڑے گی کہ نہیں پڑے گی؟ پڑے گی نا، اس لیے اللہ کے رسول نے اللہ کے گھر سے مدد کرنے والا مانگا کہ ایسا مدد کرنے والا بھیج کہ قیامت تک جب دین پر وقت پڑے وہی مدد کرنے آئے گا۔ یہ ہے جزاک اللہ، ایک بار صلوات بلند آواز سے بھیج دیجیے گا، آئیے۔ اب معلوم ہوا کہ عذاب نہیں، تیسرے نمبر پہ چل رہا تھا نا سزا پہ، کس بات کی سزا مل رہی ہے اور ملتی رہے گی؟ فرمان رسول کی مخالفت کی سزا تو مل رہی ہے نا، میں نے کہا نا عذاب نہیں آئے گا، امت مرحومہ پہ عذاب، سزا سے تو نہیں بچو گے نا، سزا سے کیسے بچو گے؟ کیوں؟ فرمان رسول کی مخالفت کی نا، واضح طور پہ رسول فرما گئے تھے کہ علی ام مال حق والحق ما علی، واضح طور پہ فرما گئے تھے علی ام مال قرآن والقرآن ما سیاہ میں موجود ہیں حدیثیں، یہ نہیں کہہ رہے کہ تو آپ اپنی طرف سے لا رہے ہو، تو سب کچھ وہ ایک صاحب کی جگہ کسی جگہ، بہرحال میرا عادت نہیں ہے کہ حوالے دوں، چینز وینز اس کا اچھا نہیں لگتا، ڈر لگتا ہے اللہ ناراض نہ ہو جائے نا، تکبر کوئی بڑا بول منہ سے نہ نکل جائے، لیکن جب بہت ہی مجبوری آ جاتی ہے وہاں کہنا پڑتا ہے، کہ ایک جگہ بیٹھے ہوئے تھے، ایک پروگرام بہت سالوں پہلے ہوا تھا، ایک وہ بھی بیٹھا ہوتا، اب میں اس کو کیا نام دوں، آپ لوگ بہت اچھے نام دیتے ہیں، مجھ سے اچھے نام دیتے ہیں، میں ممبر سے وہ نام اس کو نہیں دے سکتا، تو خیر وہ بیٹھا ہوا تھا، وہ حل بتا رہا تھا مسئلے کا، کہتا حل یہ ہے کہ جتنی بھی کتابوں میں
ایسی چیزیں لکھی ہیں ان سب کو دریا برد کر دیا جائے. تو میں نے اس کو سیدھا وہیں وہ پروگرام بھی لائیو چلا تھا, میں نے کہا سوائے قرآن کے کچھ بھی نہیں بچے گا بھائی, تمہاری بھی کوئی کتاب نہیں بچے گی, یہ بھی بتا دوں سب کو سمندر پہ, اور پھر ہمیں تو کوئی پرواہ نہیں, ڈال دو سب اپنی تمہاری, ہم پھر بنا لیں گے, تمہارے لیے مشکل ہو جائے گی. ہاں ہمارے علماء ہیں وہ کر لیں گے, وہ سب کام کر لیں گے اور کر رہے ہیں ماشاء اللہ, تمہیں بڑی مشکل ہو جائے گی, تمہارے سارے بنیادیں جو ہے نا وہ ساری سمندر برد ہو جائیں گی. ٹھیک ٹھاک اس کو بہرحال خیر جواب دے دیا تھا ہم نے اس موقع کی مناسبت سے. تو یہ جو میں روایات پڑھو یہ وہاں ہیں, یہ سب وہاں پر موجود ہیں کہ علی حق کے ساتھ ہے حق, یعنی دو الگ چیزیں نہیں ہیں, دو الگ چیزیں نہیں ہیں, علی مع القرآن والقرآن مع, الگ الگ چیزیں نہیں ہے. ان سے جس نے الگ کرنے کی کوشش کی نہ علی کو جانتا ہے نہ قرآن کو جانتا ہے, کچھ نہیں جانتا, دونوں ساتھ ہیں ہمیشہ ساتھ ہیں. تو سزا کس بات کی مل رہی ہے؟ فرمان رسول کو بغض علی میں پسے پشت ڈالا, ذلت اور رسوائی آج تک مقدر بنی ہوئی ہے. یہ ہے سزا, عذاب نہیں ہے, یہ کیا ہے؟ سزا مل رہی ہے خاندان رسالت کو اجاڑنے کی. عذاب نہیں ہے, وہ تو جب آئے گا آخری آنے والا سب سے حساب لے لے گا. ابھی تو میں عذاب پر پہنچا ہوں, باقی ایک چیز جو رہ جاتی ہے آزمائش, وہ تو بول ہی رہے, لیکن کل ایک ترتیب سے چل رہے تھے نا, کل ہم نے بتایا آپ کو عذاب کیا ہے, تنبیہ کیا ہے, اب آیا سزا. تو سزا تو ملے گی نا, سزا مل رہی ہے نا پوری دنیا میں, کب سے, یہ کوئی ابھی کا سلسلہ نہیں ہے, آپ کے سامنے ابھی آ رہا ہے کیونکہ آپ آج زندہ ہیں. آپ 400 سال پہلے ہوتے جب بھی یہی رو رہے ہوتے, کب تک ہوگا, ہمارے ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے؟ تو خدا کا شکر ادا کرو, 400 سال پہلے ہوتے تو ختم ہو چکے ہوتے, مٹی پتہ نہیں کہاں ہوتی, فاتحہ پڑھنے والے ہوتے نہیں ہوتے. آج ہو نا تو غنیمت ہے نا, ابھی ہو نا, ورنہ اس سے پہلے وہ انسان ہی تو تھے نا جو چلے گئے, ہمارے پرکھے, ہمارے پرکھے, ہمارے بزرگ, وہ بھی تو انسان تھے نا بھائی, اگر اس زمانے میں ہم ہوتے تو آج ہوتے کیا؟ نہیں ہوتے نا. تو آج کا دن غنیمت ہے نا, اس کو غنیمت جانو, کیونکہ کل جو آنے والی ہے اس میں ہم نہیں ہوں گے, اور لوگ ہوں گے, دوسرے لوگ ہوں گے. تو اس آج کو غنیمت جانو. تو فرمان رسول کی مخالفت کی, اس وقت سے جو سول وار, جو خانہ جنگی اس وقت سے چل رہی, اس وقت سے جو جوتم پیدار شروع ہوئی, آخر جان جان کے مورخ نے جہاں جہاں علی کا نام آ سکتا تھا نکالا جا سکتا تھا, نکالو نکالو, کیا ہوا, نکل گیا نام, مر گئے, جہنم رسید ہو گئے. علی کے نام کو نکالنے کی کوشش کرنے والے خود ہی نکل گئے. ایک اور وہ بدبخت, بہت پرانی کلپ ہے, وہ ہر سال نہیں آتی, لوگ سمجھتے ہیں ابھی پھر مجھے بھیجنے, دیکھیں اس نے یہ کہا ہے, ابھی نہیں کہا بھائی, برسوں پہلے کہا تھا, برسوں پہلے اس نے کہا تھا کہ میں ان کے ساتھ ایسا کر دوں گا شیعوں کے ساتھ کہ ان کے ساتھ کوئی ہاتھ نہیں ملانے والا ہوگا. اب میں ہر ایک سے چینل پہ اب جاتا ہوں, پوچھتا رہتا ہوں کہ بھائی وہ ہے کہاں آج کل, خود کہاں ہے, اس سے کوئی ہاتھ ملانے والا ہے کہ نہیں ہے؟ خدا کا شکر ہے ہم زندہ ہیں. ہم زندہ ہیں کا کیا مطلب, میں نہیں کہہ رہا کہ میں زندہ بیٹھا ہوں, نہیں, ہماری قوم بھی زندہ ہے اور میدان میں ہے اور اپنے اہل سنت بھائیوں کے ساتھ ہے, وہ ہمارے ساتھ ہیں, ہم ان کے ساتھ ہیں. تم کہاں گئے, وہ جو تمہارے سرپرست تھے نا, اور بلکہ اب بھی ہیں, وہ بھی چینل پہ سوال کیا کہ وہ بھی کہتے ہیں ان سے سوال کیا جائے تو کیا کہ ہم میں سے نہیں ہے؟ نہیں نہیں بھائی, ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. تو تم تو نہ ہی میں نہ شی میں, تمہیں نہ سنی مانتے نہ دیوبندی مانتے نہ اہل حدیث مانتے, کوئی تمہیں مانتا ہی نہیں ہے. خدا کا شکر ہے ہم شیعہ تھے, شیعہ ہیں, شیعہ رہیں گے, سب مانتے ہیں, سب ہمیں مانتے. اور ابھی جامع اظہر کے مفتی نے تو کمال ہی کر دیا, کیسا کلمات حق اس کی زبان پہ جاری ہو گئے, پتہ نہیں آپ تک پہنچا نہیں پہنچا اس کا فتویٰ, اور بڑا تفصیلی فتویٰ, اور ٹی وی پہ بیٹھ کے دیا ہے, لائیو لکھا ہوا نہیں ہے, اس کی زبان ہی سن لیجیے گا, مل جائیں گے, بچے تیز ہیں آج کل کے, یوٹیوب سے نکال دیں گے, مجھے تو یہ سب کچھ آتا جاتا نہیں ہے, خیر لیکن مجھے دیکھا دکھا دو, یہ تو میرے کام کی چیزیں ہوتی ہیں نا بھائی. تو فتویٰ آ گیا, تو آپ اکیلے تو نہیں نا آج, وہ جو خواب دیکھتا تھا دشمن, ان کو اچھوت بنا دوں گا, ان کو یہ کر دوں گا. ہم نے اسی وقت کہا تھا کہ آنے والا وقت بتائے گا کہ کون اچھوت بنتا ہے, اور بس اللہ محفوظ رکھے. کہتے ہیں کہ دشمن کے لیے بھی ایسی بات نہ کرنی چاہیے. بڑی عجیب سی خبر بھی ہے کچھ لوگوں کے بارے میں,
کہ واقعی وہ اچھوت جیسے ہو گئے، ان کے قریب کوئی جا نہیں سکتا ہے، لیکن اللہ محفوظ رکھے۔ دیکھیے ہم بارگاہ میں بیٹھے ہیں، دشمنوں کے لیے بھی کہتے ہیں کہ ایسی کبھی خدا نہ کرے ایسا نہ ہو کسی کے ساتھ، دعا کریں مومنین کو پروردگار محفوظ رکھے، دشمنوں کے شر سے، دنیاوی اور سماوی بلاؤں سے محفوظ رکھے۔ معبود نہیں نہیں نہیں، ایسے لگ جو میں نے سنا ہے اور معتبر ذرائع سے سنا ہے، میں ڈر گیا، کانپ گیا کہ دیکھو یہ دنیا میں یہ ہو رہا ہے، یہ جو چھپے ہوئے ہیں نا نہیں نظر آ رہے ایک دو افراد، ان کے بارے میں بڑی عجیب عجیب سی خبریں ہیں۔ لیکن خیر میں کچھ اور بات کر رہا ہوں، میں ادھر لے کر آنا چاہ رہا ہوں، تو سزا میں ہے نا، مل رہی ہے نا سزا۔ اب بھی سچ بولنے کو تیار نہیں، مجھے بتائیے داعش، القاعدہ، طالبان، یہ جتنے بھی ہیں پوری دنیا زبانی طور پہ ان کی مخالف ہے یا نہیں ہے؟ ہے نا، کوئی ایک ملک بتائیں جو ان کا حامی ہے، جنہوں نے بنایا وہ بھی کہتے ہیں نہیں نہیں بھائی یہ تو خطرناک لوگ ہیں، ہم نے نہیں بنایا، لیکن اندر پیسے بھی دے رہے ہیں، اندرون خانہ اسلحہ بھی دے رہے ہیں۔ غلطی سے جہاز نے اسلحہ وہاں گرا دیا، امریکی جہاز آیا پھر بیان آ رہا ہے وہ غلطی سے وہاں گر گیا، طالبان کے پاس چلے گئے، دینا انہی کو تھا، غلطی سے کہاں سے گر گیا، انہی کو دینا تھا، غلطی سے وہاں اسلحہ چلا گیا، غلطی سے ان کو اسلحہ گر گیا، گرانا کہیں اور تھا، ان کے پاس گرا۔ کچھ بھی کر لو، جو بھی کر لو، زبان سے کیا کہتے ہو؟ اور یہ غریب، یہ حقیر، یہ فقیر آپ کو خبر دے کر جا رہا ہے، زندہ رہوں نہ رہوں، لیکن انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اس سامراج کے دن تھوڑے رہ گئے، اس کے اپنے اندر آپ اپنی زندگی میں دیکھ لیں گے جو ہونے والا ہے، جو اس نے دنیا میں کرایا ہے نا، یہ جو گلی گلی قتل و غارت گری ہوئی ہے، بے گناہوں کا خون، بچوں کا، عورتوں کا بہایا گیا ہے اور بہایا جا رہا ہے، اطمینان رکھو، اطمینان رکھو، بہت جلد بہت جلد دیکھ لو گے کہ کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ، اور شروع ہو گیا ہے، پھر اسے بھی اندازہ ہے کہ شروع ہو گیا، کیوں؟ اب پھنس گیا، اب اپنی قوم کری گی کیا ہو رہا ہے بھائی، کہتے نہیں نہیں بھائی تو واقعی دہشت گرد، تو دہشت گرد ہیں تو پھر ان کی مدد کیوں کر رہے ہو، بنایا کس نے؟ جیسے ہمارے یہاں صحافی پیچھے چڑھ جائے پڑ جائیں چھوڑتے ہیں کسی کو، اب وہاں بھی پیچھے پڑے ہوئے ہیں، وہ تو کہتے ہیں ہمارا آزاد معاشرہ، تو بھگتو آزاد معاشرے کو، ان کے یہاں بھی اب سوال جواب شروع ہو گیا کہ نہیں ہو گیا، تو کوئی حامی ہے ان کا؟ لیکن سوال میرا یہ ہے کہ جب حامی نہیں ہے، پوری دنیا ان کی مخالف بھی ہے، تو پھر لڑتے کیوں نہیں ہو ان سے، پھر انہیں مارتے کیوں نہیں ہو؟ جہاں تمہارا مطلب ہے وہاں مارتے ہو، تاکہ ہمارے یہاں دھکیلا جائے مار مار کے، تاکہ یہاں دہشت گردی کریں، وہاں کیوں نہیں لڑ رہے جہاں جنگ چل رہی ہے اس وقت، شام میں، یمن میں، عراق میں، وہاں کیوں نہیں لڑ رہے ان سے؟ کیوں؟ زبانی تو کہہ رہے ہو کہ ہاں یہ دہشت گرد ہیں، یہ ہیں، خوخوار ہیں، درندے ہیں، فلاں ہیں، کون لڑ رہا ہے؟ اب بھی سچ بولنے کو تیار نہیں۔ اگر کوئی لڑ رہا ہے تو علی کے غلام لڑ رہے ہیں، اور ببانگے دہل لڑ رہے ہیں، اعلان کر کے لڑ رہے ہیں، چھپ کے نہیں لڑ رہے ہیں، میدان میں لڑ رہے ہیں، کھول کے لڑ رہے ہیں۔ تو اب یہی سے کل کے لیے مضمون چھوڑ رہا ہوں کہ ان کے لیے سزا بن رہی ہے یہ جنگ، اور مومنین کے لیے آزمائش کی بھٹی بنی ہوئی ہے۔ کون سی آزمائش کی بھٹی؟ کہ جس بھٹی سے سونا کندن ہو کر نکلے گا، اور پھر اپنے امام زمانہ کی نصرت کرے گا۔ ایک ہی لڑائی ہے، ایک کے لیے سزا ہے، دوسرے کے لیے کیا ہے؟ آزمائش ہے۔ کیوں؟ فرق یہ ہے کہ وہ بھاگ رہے ہیں داڑیاں منڈا کے، پینٹ قمیض پہن کے، پائچے بھی نیچے کر لیے، اب کہ پنڈلی تک آ جائیں گے تو پہچان لیا جاؤں گا، یہ بھی ہے بگڑو، پائچے بھی نیچے، بیل باٹم پینٹیں پہن لی۔ خیر اب تو بیل باٹم چلتی نہیں ہوں گی، ہمارے بچپن میں چلتی تھی، بچوں کو تو پتہ ہی نہیں، وہ کہیں گے بیل باٹم کہاں سے آ گیا، لیکن بڑے لوگ بےچارے بزرگ جانتے ہوں گے کہ چلو کوئی کچھ تو یاد ہے مولانا کو فیشن کی بات، صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر۔ تو وہ آج کے حساب سے ٹائی کوٹ لگا کے، داڑیاں منڈوا کے، کلین شیو ہو کے، سگار لگا کے بھاگ رہے ہیں موسل سے، نکل نکل کے ایک ایک دو دو کر کے مجمع کے بیچ میں گھس کے نکل جاؤ، بھاگ جاؤ، ہے نا؟ اب دیکھیے سزا کیا ہے اور آزمائش کیا ہے۔ اور جو شہید ہو رہے ہیں، جو لڑ رہے ہیں، ان پر گھبراہٹ ہے؟ ان پر کوئی خوف ہے؟ وہ پریشان ہیں؟ نہیں، ان کے مسکراتے ہوئے چہرے دیکھ لیا کیجئے، کس شان سے میدان میں جا رہے ہیں وہ، ان کا
انداز، ان کا جانے کا انداز، ان کا لڑنے کا انداز، ان کے جنازوں کے واپس آنے کا انداز، ان کی لاشیں پڑی رہتی ہیں، گھر والے بھی نہیں آتے پوچھنے کہ ہم بھی نہ پکڑ لیے جائیں، جاؤ بھائی جو کرنا ہے کرو ان کے ساتھ، کہیں گاڑ دو، کہیں نالے میں ڈالو، گندے نالے میں ڈالو، جو بھی کرو ان کے ساتھ، ہے نا؟ لیکن ان کے جنازے کیسے آتے ہیں، کس شان سے آتے ہیں؟ جو کربلا گئے ہیں، نجف گئے، جانتے ہیں نا، دیکھیں نا شہدا کے جنازے، کہ انسان کا دل چاہتا ہے کہ کاش میں بھی اس طرح شہید ہو جاؤں، کس شان سے سلامی ہو رہی ہو، کیسے جناب عباس کے روضے میں اس شہید کے جنازے کو لے جایا جا رہا ہے، کیسے پھر امام حسین علیہ السلام کے روضے میں لایا جا رہا ہے، کیا سعادت ہے اس کے لیے، کتنی بڑی سعادت ہے۔ تو یہی سے کل شروع کریں گے، دیکھیے پتہ چل گیا نا، سزا اور آزمائش ایک ہی لڑائی ہے، ایک کے لیے سزا بن گئی، جہنم بن گئی، دوسرے کے لیے آزمائش، اور کیسی آزمائش، جسے پورا اتر رہا ہے، جس آزمائش کے بعد انعام ہی انعام ہے، انعام ہی انعام ہے۔ بس ختم کر دیا میں نے آپ کی زحمتوں کو آج، انشاءاللہ زندگی رہی، اسی آزمائش اور سزا سے کل بات کو شروع کریں گے آگے کربلا میں۔ کیوں شب عاشور مقاتل میں لکھا ہے کہ جوں جوں رات بیتتی جا رہی تھی، شب عاشور گزرتی جا رہی تھی، انصار حسینی کے چہرے گلنار ہوتے جا رہے، گلنار یعنی خوشی سے سرخ، نور تھا چہروں میں، حیرت زدہ تھے، پسر سات کا لشکر، عمر سات کا لشکر حیرت زدہ تھا کہ اتنا نور ان کے چہروں پہ آتا جا رہا، خوشی، گلنار، مذاق۔ کبھی حسین کے انصار میں بعض ایسے صحابی تھے جنہوں نے مذاق نہیں کیا تھا، کبھی کسی نے ان کو مذاق کرتے نہیں دیکھا تھا، حبیب ابن مظاہر جیسے، مسلم بن اوسجا جیسے، لیکن اس رات مذاق کرتے تھے، خوش ہوتے تھے ایک دوسرے کے ساتھ۔ کیوں؟ اس لیے کہ جانتے تھے کہ اس آزمائش کے بعد کون سا منصب ملنے والا ہے، یہ ذرا سی دیر کی تکلیف، اور اس کے بعد ابدی حیات، ابدی عزت ہی عزت، عزت ہی عزت، عزت ہی عزت، ایسے ہی ہے نا۔ تو عزاداروں، یہ یقین رکھو، یہ عقیدہ پکا رکھو، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں، کہ حسین کے راستے میں جو مارا جاتا ہے نا، حسین کی محبت میں، ہزار بار یہ جملہ عرض کر چکا ہوں، حسین اس کو مرنے نہیں دیتا، نہیں مرنے دیتا، اور کسی زمانے میں کبھی بھی، جب سے لے کر آج تک، یہ اللہ کا انعام ہے میرے مولا حسین کو، کہ میرے حسین تو نے یہ سب کچھ کیا ہے، اب مانگ کیا مانگتا ہے، راضیتم مرضیہ کی منزل ہے نا، معبود اب جو میرے نام پہ مرے گا، اب وہ مرے گا نہیں، نہیں مرے گا، اب وہ زندہ رہے گا، ہمیشہ زندہ رہے گا، ایسے ہی ہے نا۔ اور کبھی بھی کسی بھی زمانے میں ہوگا، ایک ہر تھوڑی ہے جو کربلا میں آیا ہے، جہاں جہاں سے قافلہ گزرا ہے، سید سجاد نے کبھی کسی ہر کو باہر نکالا ہے؟ کبھی ثانیہ زہرا نے کسی مومنہ خاتون کو ہر کی صورت میں باہر نکالا ہے ان اشقیہ کے نرغے سے؟ جگہ جگہ شام، یہ وہ ایام ہے جب شام پہنچ رہا ہے قافلہ، اور آپ جانتے ہیں نا، سنتے رہتے ہیں، ذاکرین سے بھی سنتے رہتے ہوں گے، لیکن میں بڑی احتیاط سے مصائب کو پڑھتا ہوں، اپنی طرف سے کوشش کرتا ہوں کہ بہت احتیاط سے۔ قافلہ روک دیا گیا تھا نا، یہ تو طے ہے، دمشق کے باہر روک دیا گیا تھا، جب قافلہ دمشق میں پہنچا، سپاہی حکم لے کر پہنچے کہ ابھی شہر میں نہیں لانا ہے قیدیوں کو، یہ ہے، کیوں نہیں لانا ہے، ابھی شہر کی سجاوٹ مکمل نہیں، مذاق ہے مسلمانوں نے، خاندان رسول اجاڑا ہے، رسول کی بیٹیاں بے پردہ آ رہی ہیں، رسول کے بیٹے، رسول کے نواسے کا سر نوکے نیزہ پہ آ رہا ہے، کوئی چھوٹا کام کیا ہے؟ کتنا بڑا کام کیا ہے، لہذا ایسے تھوڑی سجاؤ شہر کو، بازاروں کو سجاؤ، حکم زرق برق لباس پہنو، فتح کا جشن منانا ہے، عورتیں بچے تیار ہو رہے ہیں، زرق برق لباس پہن رہے ہیں، مذاق ہے، کوئی آل رسول آ رہی ہے، اس کا تماشا دیکھنا ہے، سیدانیاں آ رہی ہیں، سروں پر چادریں نہیں ہیں، ان کا تماشا دیکھنا ہے، کوئی چھوٹا کام کیا ہے، کتنا بڑا کام کیا ہے، اب قیامت تک سزا نہیں ملے گی، ملے گی نا سزا، یہ ہے سزا ان لوگوں کو،
آلِ رسول کا جنہوں نے تماشا بنایا تھا روک دیا گیا، ابھی سجاوٹ مکمل نہیں ہوئی. کہتے ہیں کہ 9 گھنٹے، 3 دن، 9 دن، جو بھی ہے اسے بحث نہیں مجھے، لیکن باہر ٹھہرا دیا گیا. نہ سر پہ شامیانہ ہے، نہ زمین پہ کوئی دری فرش ہے. دن میں سخت گرمی، رات کو سخت سردی. اس عالم میں بیٹھے ہیں یہ غریب الوطن، یہ وارثان حسین، بلکہ یہ کہوں کہ ان میں ہر ایک زینب کی فوج کا سپاہی ہے. بلکہ اور ایک جملہ کہہ دوں کہ زینب اپنے لشکر کو لے کر بیٹھی ہے انتظار میں کہ کب موقع ملے اور کب شام پر حملہ کر دوں. یہ زینب کا لشکر ہے جسے لے کر بیٹھی ہے زینب. تیاریاں ہوئی، پھر ہوا کہ اب قیدیوں کو لایا جائے. عزاداروں، کتنا ہی کوئی منظر کشی کرنا چاہے، بازار کی منظر کشی کر نہیں سکتا، کوئی بھی نہیں کر سکتا. کہ اس وقت کیا عالم تھا بیویوں کا جب انہیں بازار میں لے جایا گیا. اس کو کہتے نا کہ کھوے سے کھوا چل رہا تھا. اتنا ہجوم تھا کہ ایک گھنٹے کا راستہ، کیا آدھے گھنٹے کا بھی راستہ نہیں تھا بازار سے دربار کا. کہتے ہیں کہ 9 دن لگے، 3 دن لگے، 9 گھنٹے لگے. اگر 9 گھنٹے بھی رکھو مذاق ہے. 2 قدم آگے جاتے تھے قیدی، 10 قدم پیچھے دھکیل دیے جاتے تھے. اتنا ہجوم تھا. اور اسی بازار کے بارے میں لکھا ہے کہ کچھ ملعون ایسے بھی تھے، ان میں کچھ خواتین بھی جہنم کا ایندھن، کچھ ملعونہ بھی تھیں کہ جنہوں نے کوٹھوں پر سے کنکریاں تک ماری ہیں بیویوں کو. میں احتیاط سے پڑھ رہا ہوں، میں اسے زیادہ سخت جملے نہیں استعمال کرتا، نہ کرنے چاہیے، مجھے ڈر لگتا ہے. کنکریاں تک ماری ہیں بیویوں کو، ان سروں تک پہ کنکریاں لگی ہیں جو نیزوں پر ہیں شہدا کے سر. بس عزادار فریادیں بلند کر رہی ہیں رسول زادیاں، وا محمد، آ وا مصطفیٰ، وا حیدرا، وا علی، آؤ نانا مصطفیٰ، دیکھو تمہاری بیٹیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے. اور کبھی مجمع کو خطاب کر کے کہتی تھی، نحن سبایا آل محمد، اے لوگو ہمارا تماشا نہ کرو، ہم آل محمد ہیں، ہم آل رسول ہیں، ہم تمہارے رسول کی ذریت ہیں، ہم قیدی تمہارے رسول کی بیٹیاں ہیں، ایسا نہ کرو ہمارے ساتھ. مگر کون سننے والا. بس اب تو اس واقعے کی تصدیق بھی میرے ایک غیر مسلم بھائی نے خود اپنے بیان میں کر دی نا، اپنے بیان میں خود اس نے بیان کیا یہ واقعہ، حالانکہ اب بھی وہ مسلمان نہیں ہے. کہ چینل پہ میرے ساتھ بیٹھے تھے محرم میں، تو انہوں نے خود یہ واقعہ نقل کیا اس راہب کا، اور کہا کہ یہ وہی راہب تھا، یہ بقول ان کے، میرے نہیں، میرے بقول تو کوئی دوسرا راہب ہے جس کو ساتھ بیٹھے دیے. لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ وہ راہب ہے اور ہماری ہم کتابوں میں اس کا تذکرہ موجود ہے جسے حسین نے ساتھ بیٹھے دیے تھے. لیکن میں نے عرض کر دیا کہ یہ ان کا خیال ہے، ہمارے یہاں وہ راہب دوسرا ہے جسے ساتھ بیٹھے دیے تھے. بہرحال ایک راہب ہے، عتبات عالیہ کی زیارات سے واپس جا رہے ہیں، کیونکہ عیسائیوں کے بھی مقدس مقامات ہیں نا سارے، شام میں اور فلسطین میں پھیلے ہوئے، عیسائیوں کے بھی، یہودیوں کے بھی، مسلمانوں کے بھی. تو وہ حیران ہوا، اس نے حساب لگایا کہ نہیں، عید بقرعید کوئی ایسی تاریخ تو ہے نہیں مسلمانوں کی، مگر یہ سجاوٹ، جھنڈیاں لگی ہیں، مٹھائیاں بٹ رہی ہیں، نئے نئے لباس بنے، آخر معاملہ کیا ہے؟ بیٹا ساتھ ہے، ہاتھ پکڑ کے کہتا ہے چلو دیکھیں تو صحیح مسئلہ کیا ہے. ایک شامی سے پوچھا، کیا بات ہے، خیریت ہے، کیسا جشن ہے، کیا ہوا؟ کہا تجھے معلوم نہیں؟ کہا میں پردیسی ہوں، مجھے نہیں معلوم. کیا ہوا؟ کہا ہمارے امیر نے ایک باغی پر فتح پائی ہے، آج ان باغیوں کے سر اور ان کی خواتین کو قیدی بنا کر لایا جا رہا ہے، ہم فتح کا جشن منانے کھڑے ہوئے ہیں. یہ بھی کھڑا ہو گیا اپنے بچے کے ساتھ کہ میں بھی تو دیکھوں کون باغی ہے، کیسا باغی. اچانک ایک طرف سے شور ہوا اور کچھ سپاہی نیزے ان پہ، سر ان نیزوں کو لیے ہوئے آگے آئے. اس کی نگاہیں پڑی سروں پر، نیزے پر جو سر ہیں اس پہ نگاہ پڑی اس راہب کی، اور پھر کچھ ہی دیر میں سے دیکھا کہ پیچھے پیچھے ناقے آ رہے ہیں جن میں کچھ بیبیاں جن پر بیٹھی ہیں ان کے سروں پر چادریں نہیں ہیں، ہاتھ پسے پشت بند.
اب چہروں کو غور سے دیکھ رہا ہے، اپنے بیٹے سے کہتا ہے میرے لال ایسے نورانی چہرے باغیوں کے تو نہیں ہو سکتے، نہ معلوم کب ان کے سروں کو تن سے جدا کیا گیا ہے، مگر دیکھ ویسے ہی تر و تازہ ہے، دیکھ ویسے ہی نورانی ہے، کیسے چہرے ہیں. اور پھر بیویوں کو دیکھ کر کہتا ہے کہ نہ معلوم کون سا محترم خاندان ان ظالموں نے اجاڑا ہے، کس معزز خاندان کو اجاڑا ہے، دیکھ ان بیویوں کو تو دیکھ کہ اپنے چہرے کا پردہ اپنے بالوں سے کر رہی ہے. کیا کیا ہے اب یہ بات کر رہا ہے، پھر نیزوں پہ سر پڑی، ایک سر پہ اس کی نگاہ ٹھہر گئی، ٹھٹک گئی، غور سے دیکھ رہا ہے، اپنے بیٹے کا ہاتھ ہلا کے کہتا ہے بیٹا دیکھ جو میں دیکھ رہا ہوں تو بھی دیکھ رہا ہے. کہ بابا کیا؟ کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اس سر کے لب ہل رہے. بیٹا کہتا ہے ہاں بابا، مگر اس سر کو چھوڑ، اس ننے سے سر کو تو دیکھ. یہ بچہ تو 6 ماہ 7 ماہ سے زیادہ کا نہیں لگتا. کہتا ہے بدبختوں نے نہ معلوم کون سا گھر اجاڑا ہے. پاس کھڑے ہوئے شامی سے پوچھا جو میں دیکھ رہا ہوں تو دیکھ رہا ہے؟ اس شامی نے سر جھکا کے کہاں دیکھ رہا ہوں. کہا بتا تو صحیح کہہ کیا رہا ہے؟ اس شامی نے سر جھکا کے کہا کہ قرآن کی آیات کی تلاوت کر رہا ہے. کرے بدبختوں، بدبختوں، جو سر نو کے سنا پر آیات الہی کی تلاوت کرتا ہو کیا وہ باغی کا سر ہوتا ہے؟ ارے تم نے کس کا گھر اجاڑ دیا؟ کون تھا یہ؟ وہ شامی کہتا ہے مدینے کا. کہا وہی مدینہ تمہارے رسول کا شہر؟ کہاں وہی مدینہ، وہی مدینہ. کہ نام بتاؤ اس باغی کا. اس کا نام ہے حسین ابن علی. پھر چونکا، کس علی کا بیٹا؟ کون سا علی؟ ایک علی تو تمہارے رسول کا بھائی بھی ہے نا، داماد بھی. کہاں وہی علی؟ یہ اسی علی کا بیٹا حسین ہے جو علی ہمارے رسول کا داماد بھی ہے، بھائی بھی. کہتا ہے بدبخت و لعنت ہو تم پر، میں داؤد نبی کی نہ معلوم کون سی پشت میں ہوں، اب بھی اپنی قوم سے گزرتا ہوں، لوگ میرے حیوان کے قدموں کی خاک اٹھا کے سر پہ رکھتے، اور تم نے اپنے نبی کے بیٹے کو قتل کر دیا، اپنے رسول کا گھر اجاڑ دیا اور جشن مناتے ہو. اس نے جو چلانا شروع کیا، شامی کچھ شامی سپاہی تلواریں سونتے اس کی طرف بڑے، خاموش ہو جا ورنہ ابھی قتل کر دیا جائے گا. اس نے بھی تلوار نکالی کہ اب پرواہ نہیں، مار دیا جاؤں. مگر میں حیران تھا اتنے دنوں سے کہ یہ اتنی راتوں سے مسلمانوں کا رسول میرے خواب میں کیوں آتا. لڑنا شروع کر دیا، لڑتے لڑتے چلاتا جاتا. میں حیران تھا کہ میں مسلمان نہیں ہوں، میں اسے رسول نہیں مانتا، میں اس کا کلمہ نہیں پڑھتا، یہ مجھے جنت کی بشارت کیوں دیتا ہے؟ میری سمجھ میں آیا کہ معاملہ کیا ہے. لڑتے لڑتے ناکوں کے پاس آیا، دیکھا ایک بیمار و لاغر جوان زنجیروں میں جکڑا ہوا سر جھک. سمجھ گیا کہ اس کا رشتہ اس سر کے ساتھ ضرور ہے. قریب آ کر پوچھتا ہے صاحبزادے اپنا تعارف کرائیے، تعارف کرائیے. حسرت سے نگاہیں اونچی کی سید سجاد نے کہا اے میرے بھائی، یہ سر یہ میرے بابا حسین کا سر ہے، میں اسی حسین کا بیٹا علی ہوں جس کی تو نصرت کر رہا ہے. کہا فرزند رسول جلدی سے مجھے کلمہ پڑھائیے، کلمہ پڑھائیے. لڑتا جاتا ہے، کلمہ پڑھتا ہے، زخموں سے چور ہوا، تلوار ہاتھ سے چھٹی، نڈھال ہو کے گر پڑا، گھسٹتا گھسٹتا سید سجاد کے قدموں میں آیا، سر رکھ دیا. پھر کہتا ہے مولا ایک بار اور کلمہ پڑھا، ایک بار اور کلمہ پڑھا. مولا گواہ رہیے گا، آپ کے دین پر جان دے رہا ہوں، آپ کی نصرت میں، آپ کی محبت میں اپنی جان قربان کر رہا ہوں. یہ کہا، اس نصرانی کا دم نکل گیا، پس ناقے کی بلندی سے ثانیہ زہرا نے یہ منظر دیکھا، دیکھا نہ گیا، ہاتھ تو پسے پشت بندے ہیں، رخ پھیرا مدینے کی طرف، رخ پھیر کر کہتی ہے نانا دیکھ لیا، دیکھ لیا، نصرانی قوم نصارہ میں سے ایک کی غیرت جاگ
کی آپ کی اولاد کی محبت میں اپنی جان قربان کر بیٹھا، ارے کسی مسلمان کی غیرت نہ جاگی اس بازار میں کہ آگے بڑھ کر کہہ دیتا کہ میری رسول کی بیٹیاں بے پردہ بازاروں میں کیوں لائی گئی ہیں؟ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایام منقلب ینقلبون. بس آپ سے درخواست کروں گا اپنے تمام مرحومین اور تمام